यूट्यूब के तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, हाज़िर हैं नए प्रोग्राम के साथ। और आज का जो हमारा प्रोग्राम है ये बहुत ही ज़्यादा ख़ास होने वाला है और इसको आपने भरपूर तवज्जो से देखना है। और आज हम जो हाथ की जो किस्में हैं वो भी हम आपको बताएंगे कि कौन कौन सी किस्म का हाथ होता है और कौन कौन सा हाथ होता है। उस पर तो बाद में बात होती रहेगी, पहले किस्में जो ना वो हम आपको बताएंगे कि ये किस्म का हाथ होता है, इस किस्म का हाथ होता है। तो हाथ कितनी किस्म के होते हैं इस पर भी बात करेंगे। तो प्यारे दोस्तों, हाथ कितनी किस्म के होते हैं? हाथ जो हैं वो 7 किस्म के होते हैं। 7 किस्म के हाथ होते हैं पूरी दुनिया में। सबसे पहले इब्तदाई या हैवानी हाथ, इब्तदाई या हैवानी हाथ। उसके बाद है मुरब्बा नुमा हाथ, मुरब्बा नुमा हाथ यानी चकोर जैसे मुरब्बा होता है ना, चकोर, ये पूरा यानी बिल्कुल चकोर होता है वो हाथ। उसके बाद आ जाता है चपटा हाथ। चपटा यानी थोड़ा सा चपटा नहीं होता है, कोई चीज़ जैसे लग जाए तो वो चपटी टाइप की हो जाती है। जैसे वो दूध वाले जो ना उसमें दूध में वो गर्म करते वक्त तो मारते रहते हैं, कड़छा सा, कड़छे का डिज़ाइन जो होता है इस टाइप का होता है। उसके बाद आता है गुर्देदार, गर्दार, फ़लसफ़ाना हाथ। गर्दार फ़लसफ़ाना हाथ वो किस किस्म का होता है उसके बारे में हम पूरी डिटेल से आपको बताएंगे। अगर आपका हाथ वैसा है तो आप भी उसमें ज़रूर देखिएगा। उसके बाद आ जाता है मुरवतनी, मुरवतनी हाथ। मुरवतनी हाथ जो होता है ये फ़न और फ़नकार जो लोग होते हैं, चाहे वो सिंगर हो, चाहे वो आर्टिस्ट हो, अदाकार हो, किसी भी शोबे से यानी उसका ताल्लुक़ हो, फ़नकारी के किसी भी शोबे से ताल्लुक़ हो, तो उसका हाथ जो होता है वो मुरवतनी किस्म का हाथ होता है, मुरवतनी हाथ। और उसकी कितनी किस्में हैं उसके बारे में बताएंगे। उसके बाद आता है नफ्सियानी, नफ्सियानी ख़यालात वाला हाथ। यानी कुछ लोग होते हैं वो ख़यालात की दुनिया में रहते हैं, अमली दुनिया से उनका कोई वास्ता नहीं होता। मिसाल, अगर आपने उनके सामने कह दिया जी मैं महल बना रहा हूँ या घर बना रहा हूँ, ऐसा बना रहा हूँ, ऐसा बना रहा हूँ, तो वो उस पर फिक्स हो जाएंगे। वो पूरा दिन, पूरा हफ्ता, पूरा महीना, जब तक कोई नई बात नहीं आती वो उसी में फ़िक्स रहेंगे। और फिर ये सोचेंगे, जैसे आपने कहा कि मैं घर बना रहा हूँ, तो वो ये सोचेंगे जी मैं घर ऐसा बनाऊँगा, ऐसा होगा, ऐसा होगा, ऐसा जो आप बताएंगे उससे बढ़ चढ़ कर वो करेंगे। अगर आप कहेंगे जी मैं बहुत बड़ा गेट लगाऊंगा जिससे गाड़ी अंदर जा सके, तो ये कहेंगे जी हम तो 4 गेटों वाला घर बनाएंगे, चारों तरफ से गाड़ियां जा सकेंगी। यानी इनकी सोच होती है, जैसे कहते हैं ना ख्याली पुलाव, यानी ख्याली पुलाव जिसे कहते हैं, ये वो होते हैं। ये लोग ख्यालात की दुनिया में रहते हैं, अमली दुनिया से इनका कोई वास्ता नहीं होता। हम इन हाथों की तस्वीरें भी आपको दिखाएंगे। फिर ये जो जितने हाथ किस्म के हाथ हैं इनकी तस्वीरें भी आपको दिखाएंगे, इनकी उंगलियों की साख भी बताएंगे, इनकी हथेली क्या होती है, किस तरह की होती है, उस पर भी हम ज़रूर बात करेंगे। तो आज इनके बारे में मैंने आपको बता दिया कि हाथ कितनी किस्म के होते हैं। इसमें कुछ ऐसा होता है कि जी जो नाखून है ना, नाखून, कुछ हाथों में नाखून बिल्कुल यानी समझें कि अच्छे नहीं लगते, वो नाखून यानी अच्छे नहीं लगते। तो वो किस किस्म के नाखून यानी होते हैं वो देखें, बिल्कुल यानी इस तरह के नाखून जो होते हैं, इस तरह के नाखून। कोई नाखून बड़ा है तो कोई नाखून यानी ये छोटा है तो कोई यानी बड़ा है। इस तरह के यानी जो नाखून वाले लोग होते हैं इनके अंदर जो सलाहियत होती है, सोचते समझते नहीं, ये सोचते समझते नहीं, पहले कर गुज़रते हैं, बाद में सोचते हैं कि मैंने क्या किया। यानी इन लोगों में ये नहीं कि इनके अंदर सोचने की सलाहियत नहीं होती, सब कुछ होता है। लेकिन अगर मिसाल के तौर पर आप 2-4 लोग बैठे अगर किसी मौजू पे बात कर रहे हो, तो ये अचानक कोई ऐसी बात कर देंगे कि आपका जो मौजू है धरे का धरा रह जाएगा और ये शुरू हो जाएंगे, ठीक है। और अगर खुदा न खास्ता इनके साथ अगर किसी बात में तू तकरार हो गई या कुछ हुआ, लड़ाई झगड़ा वगैरह हो गया या कोई ऐसा हो गया, तो आप सिर्फ बात ही कर रहे होंगे, इन्होंने दे मारा होगा। यानी ये वो लोग उस तरह के लोग होते हैं, क्योंकि ये कुछ खरे किस्म के लोग होते हैं, साफ़गो किस्म के लोग होते हैं, इसलिए ये आम चीज़ों को नहीं मानते और ये फौरी फ़ैसला चाहते हैं कि आपने जो कह दिया अभी करके दिखाओ, चलो
یہ اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں. جیسے نا ٹیچر نے کہا کہ یہ آپ نے کرنا، اس نے کہا جی میں نہیں ادھر کر کے دکھاؤ، گھر کس نے دیکھا آپ ادھر کر کے دکھاؤ. تو اسی طرح کے لوگ ہوتے ہیں. اگر آپ نے کہا جی میں آپ کے ساتھ یہ کر دوں گا، وہ کہیں کر کے دکھاؤ. آپ وہ صرف کہہ دیا اور اس نے دھم سے آپ کو ایک رکھ دیا. یعنی یہ اس ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں. اور یہ نہیں کہ ایسے لوگ اچھے لوگ ہوتے ہیں، مذہبی لوگ بھی ہوتے ہیں، ان کے اندر سچائی بھی ہوتی ہے، خلوص بھی ہوتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن وقتی. ٹھیک ہے نا. کیونکہ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں اپنی موقف، اپنی بات سے بیگ نہیں ہوتے کہ کہہ دیں جی بیگ ہو جائیں گے، یہ کبھی بیگ نہیں ہوں گے. اسی طرح یہ جو ناخن ہیں ان کی جو قسمیں ہیں، اب میں وہ ناخن بھی آپ کو بنا کر بتاؤں گا کہ جو لوگ ناخن چباتے ہیں تو ان کا کیا ہے، تو اس کے بارے میں بتاؤں گا. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. اس کے ساتھ ہی شروع کرتے ہیں سوال و جواب کا سلسلہ. بشرا نے سوال کیا گوجرا سے کہ میرے ہاتھ میں شادی کی کتنی لکیریں ہیں، کیونکہ مجھے کسی نے بتایا تھا کہ میرے ہاتھ میں شادی کی 2 لکیریں ہیں، ایک شادی ناکام ہوگی تو دوسری ہوگی. بالکل آپ کے ہاتھ میں شادی کی 2 لکیریں ہیں، اور دونوں ہی موجودہ وقت میں ناکام ترین لکیریں ہیں. اور اس کے لیے اگر آپ کوشش کریں پابندی سے درود ابراہیمی جو ہے اس کو 100 مرتبہ اپنی زندگی کا معمول بنائیں تو انشاءاللہ آنے والا وقت بہت اچھا اور بہت بہتر ہو سکتا ہے. مہران علی نے سوال کیا بدعمالی سے کہ میرے ہاتھ میں کوئی طلاق کی علامت ہے یا نہیں. بالکل آپ کے ہاتھ میں شادی کی لکیر 2 شاخہ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ دونوں کی زندگی الگ الگ گزرے گی. نصیر احمد نے سوال کیا لاہور سے کہ میرے ہاتھ میں جو یہ نشان ہے اس کا کیا مطلب ہے. پیارے دوست، یہ اسٹار کا نشان ہے اور یہ بہت اچھی علامت ہے، لیکن اس کی کامیابی اور بہتری شروع ہوگی 2024 کے بعد. ماریہ خالد نے سوال کیا سرگودا سے کہ یہ بتائیں کہ میرے ہاتھ میں شادی کی لکیریں کتنی ہیں. آپ کے ہاتھ میں واضح اور کلیئر شادی کی 1 لکیر موجود ہے اور یہ بہت اچھی رہے گی اور زندگی بہتر گزرے گی انشاءاللہ. شادی ارینج میرج ہوگی اور کامیاب رہے گی. جمشید خان نے سوال کیا کراچی سے کہ میں چھوٹا موٹا کام کرتا ہوں، یہ بتاؤں کہ کامیابی کب ملے گی. پیارے دوست، آپ کو بڑی محنت اور بڑی کوشش کرنا پڑے گی، اس کے بعد آپ کو کامیابی ملے گی 2024-2025 میں. عبداللہ گیلانی نے سوال کیا UK سے کہ میرے ہاتھ میں دماغ اور دل کی لکیریں کیا کہتی ہیں. پیارے دوست، یہ دونوں لکیریں آپ کے ہاتھ میں کوئی خاص اچھی نہیں ہیں. اس کے لیے آپ کو کوشش کرنا پڑے گی. کوشش کریں، انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے. اور اس کو اگر بہتری آپ چاہتے ہیں تو کوشش کریں کہ تیسرا کلمہ جو ہے 990 مرتبہ اپنی زندگی کا معمول بنائیں ہر 24 گھنٹے کے بعد. ایس اختر نے سوال کیا لاہور سے کہ یہ بتائیں کہ میری شادی کب ہوگی. ہاتھ کی لکیروں کے حساب سے آپ کی شادی کا پیریڈ اسی سال تیار ہے اور اگلا سال اس میں شادی ہونے کے 100% چانس ہیں. محبت یا لنک کے جو سلسلے ہیں اس میں کامیابی کی کوئی آثار نظر نہیں آتے. سمارا نے سوال کیا جموں کشمیر سے کہ میری شادی لو میرج ہوگی یا ارینج میرج ہوگی. ہاتھ کی لکیروں کے حساب سے آپ کی شادی ارینج میرج ہوگی اور آپ کی شادی 2024 میں ہوگی انشاءاللہ. مریم نے سوال کیا الہ آباد سے کہ میرے ہاتھ میں کوئی ڈیورس کی لکیر ہے یا نہیں. جی بالکل آپ کے ہاتھ میں لکیر موجود ہے، طلاق کی لکیر موجود ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ شادی کی لکیر بھی چل رہی ہے. حویلی لکھا سے سوال کیا ہے SFW نے کہ کیا میں لاکھوں یا کروڑوں پتی بن سکتا ہوں یا نہیں. دیکھیں جی، ہاتھ کی لکیریں آپ کی اچھی ہیں، آپ کوشش کریں انشاءاللہ. انسان ہی کروڑوں پتی بنتے ہیں، انسان ہی لاکھوں پتی بنتے ہیں. آپ بھی ماشاءاللہ انسان ہیں. کوشش کریں گے، محنت کریں گے تو اللہ کے فضل سے ضرور بن جائیں گے انشاءاللہ. جاوید عباس نے سوال کیا مظفر گڑھ سے کہ میرے ہاتھ میں کوئی پیسہ آنے کی علامت ہے یا نہیں، آنے والے وقت میں میری پوزیشن بہتر ہوگی یا نہیں. دیکھیں جی، آپ کا ہاتھ ماشاءاللہ سے اچھا ہے اور آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر بھی اچھی ہے. باقی کوشش کرنا آپ کا کام ہے. رحمت میرا اللہ کرے گا اور آپ کوشش کریں، توبہ استغفار کثرت سے پڑھا کریں، انشاءاللہ رحمت ہوگی. محمد عارف نے سوال کیا جہلم سے کہ میرے ہاتھ میں کامیابی اور دولت کب آئے گی. پیارے دوست، آپ کے ہاتھ میں شہرت بھی ہے، کامیابی بھی ہے اور دولت بھی ہے، کیونکہ آپ کے ہاتھ میں کامیابی کی 2 لکیریں ایک ساتھ چل رہی ہیں اور بہت اچھی چل رہی ہیں. لیکن اس اچھے وقت کا آغاز جو ہے 2024 کے 7ویں یا 9ویں مہینے سے ہوگا انشاءاللہ. نوشابہ نے سوال کیا گوجرا سے کہ میرے ہاتھ میں سفر کی علامت ہے یا نہیں، اور اگر ہے تو سفر کب تک ہوگا. دیکھیں، سفر آپ کا 2024 میں ہوگا اور سفر کی علامت آپ کے ہاتھ میں موجود ہے اور اللہ کے فضل سے بہت اچھی علامت ہے. اور اس کے ساتھ ہی اجازت دیں، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.